Let's go to the Quran. Let's find out कि why are we here? हम यहाँ क्यों आए? और क्या इससे पहले हम कहीं एग्जिस्ट कर रहे थे? कोई टाइप 3 सिविलाइजेशन थी जहां हम गए थे, जहां डेथ नहीं है, इमॉर्टल है इंसान, जहां एनर्जी सोर्सेज पता नहीं क्या, ये तो हमारी एनर्जी सोर्सेज है ना, अभी हम एक्सप्लोर कर रहे हैं. व्हाट इफ देयर इज अ टाइप 3 सिविलाइजेशन जहां से हम यहाँ आए हैं? ओके, व्हाट इफ के इससे पहले हम कहीं थे? व्हाट इफ इससे पहले हमसे कोई पैक्ट लिया गया? व्हाट इफ के हमें एक पर्पस के साथ यहाँ भेजा गया, वगैरह वगैरह. ओके, दीज आर थॉट प्रोवोकिंग क्वेश्चंस. वर्स 30. देखिए ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्या है कि सबसे पहले मैं समझता हूं कि अभी अल्लाह अपना प्लान शेयर कर रहा है एंजल्स के साथ. एंजल्स जो है ये हमसे पहले की बीइंग है, ठीक है. बहुत से लोग कहते हैं कि क्या हमारा कभी किसी एलियन इंटरगैलेक्टिक मखलूक के साथ जो है कभी इंटरेक्शन होगा? तो मैं उन्हें जवाब देता हूं कि शायद हो, लेकिन एक के साथ कंफर्म होना है. एक एलियन और इंटरगैलेक्टिक मखलूक के साथ आपका कंफर्म इंटरेक्शन होना है, उसका नाम है मलकुल मौत, और वो मौत के टाइम पे होना है. वो इंटरगैलेक्टिक मखलूक है, लेकिन बाकी होना है कि नहीं होना है अल्लाह नोज बेस्ट. अभी साइंस इस पे आ रही है. अच्छा, शुरू यहां से हुआ कि अल्लाह ने एंजल के साथ प्लान अपना शेयर किया कि आई एम गोइंग टू क्रिएट, मैं बनाने वाला हूं एक ऐसे क्रिएशन को जिसको मैं अर्थ पे खलीफा जो है वो मुकर्रर करूंगा. अर्थ पर जाकर मैं उसे खिलाफत दूंगा. आई विल सेंड हिम टू अर्थ. यानी ये पहले से प्लान है कि अर्थ पर आना, ये अल्लाह का डिवाइन प्लान है कि इन्होंने अर्थ पर जाना है. एंजल्स ने क्वेश्चन इसलिए किया था, ये तफसीर में आता है कि एंजल्स ने पहले जिन्स को देखा था. इंसानों से पहले जो मखलूक यहाँ पे थी उसमें जिन्स, हिंस, बिन्स का तस्करा आता है. मेरी इस पे पर्सनल राय है, अगेन डिस्क्लेमर, ये कोई स्कॉलरली राय नहीं, मेरी पर्सनल रिसर्च और राय है कि जैसे ग्रीक मैथोलॉजी में टाइटन्स का कॉन्सेप्ट है, फिर ओलंपियंस का कॉन्सेप्ट है. टाइटन्स वो थे जिन्होंने दुनिया में बहुत तबाही मचाई, ओलंपियंस वो थे जो उनको तबाह करने आए थे, और वो उन्हीं को उन्होंने गॉड बना लिया. तो ये वही इस्लामिक स्टोरी है मेरे नजदीक के. एंजल जिब्राइल अलॉन्ग विद अज़ाज़ील केम हियर. अज़ाज़ील इब्लीस का पुराना नाम है, वो जिन था, बहुत स्ट्रॉन्ग जिन था. और ये जो लोकी और थोर की स्टोरी है, ठीक है, मार्वल मूवीज में, कि वो जेलस हो गया उससे, ये बहुत शुरू से चली आ रही स्टोरी. अल्लाह ताला डे 1 से स्टोरी बता रहा है. बाद में ये किस तरह डिस्टॉर्ट हुई, किसने किस तरह इसको इंटरप्रेट कर लिया, लोगों ने कॉमिक्स बना दिए वगैरह वगैरह, ये ठीक है ना, माइथोलॉजी बन गई. लेकिन यहां पे अल्लाह कह रहा है कि एंजल्स ने क्वेश्चन किया अल्लाह से. एंजल्स डम्ब नहीं है, ये बात है. लोग समझते हैं एंजल्स डम्ब है. एंजल्स को सिर्फ एक चीज, अल्लाह ने उनकी क्रिएशन तख्लीक ऐसी नहीं की कि वो अल्लाह को बाय विल डिसोबे करें, लेकिन दे कैन क्वेश्चन. वो क्वेश्चन करते हैं. अल्लाह ताला एक मौके पे नहीं, एक और मौके पे भी उन्होंने सवाल किया हुआ है, और भी और मौकों पे सवाल एंजल्स ने किया हुआ है. वो थिंकिंग बीइंग्स है, लेकिन डिसोबे करने की एबिलिटी नहीं है उनमें. उन्होंने सवाल किया कि आप क्यों बनाते, क्योंकि उन्होंने जिन्स को देखा था कि ये तो तबाही फेरेंगे जाके. अल्लाह ने उस पर जवाब दिया था लाइक अ किंग कि मैं जानता हूं, तुम नहीं जानते. लेकिन आगे फिर उन्हें बताया कि ये किंग का जवाब है कि आई नो व्हाट आई एम डूइंग, लेकिन आगे बताया, वो आगे हम देखते हैं आगे क्या है. अब ये क्या बताता है अल्लाह ताला के बारे में कि ही इज ऑल मर्सीफुल, कंपैशनेट. ना सिर्फ इंसान को तख्लीक किया, अल्लज़ी खलक़ फसव्वा वल्लज़ी क़द्दर फ़हदा वल्लज़ी अख़रजल मरअ. अल्लाह कहता है कि हमने ना सिर्फ तुम्हें बनाया, हमने तुम्हें गाइड भी किया है, हमने तुम्हें प्रोपोर्शन भी किया है. और या अय्युहल इंसान मा ग़र्रका बिरब्बिकल करीम. फिर अल्लाह कहता है कि इसके बाद किस चीज ने तुझे गाफिल कर दिया अपने रब्बे करीम से. जब सारी बातें तुम्हें अल्लाह बता रहा है, तुम्हें पता है, तुम्हारी रूह पहचानती है, उस कोविनेंट को पहचानती है जो तुम करके इस दुनिया में आए थे, सब कुछ तुम्हारे सामने है, अल्लाह ने गाइडेंस दे दी. फिर किस लिए दूरी है, किस लिए तुम अल्लाह को, गॉड को नहीं पहचान रहे? ओके, तो ये मैं रिलेट कर रहा हूं उससे. अब वापस आ जाए. अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को जो गिफ्ट दिया, दैट इज मेमोरी एंड लैंग्वेज. ये दो इंसान के ऐसे गिफ्ट्स हैं ना कि आपको पता है ना, एनिमल्स का प्री फ्रंटल कोर्टेक्स नहीं होता है, लेकिन वो डेवलप नहीं होता. प्री फ्रंटल कोर्टेक्स का फंक्शन पता में से किसी को कोई बताएगा? मैंने कई बार मेंशन किया, ये जो सामने का पार्ट है ना, प्री फ्रंटल कोर्टेक्स, डिसीजन मेकिंग, फ्यूचर एनालिसिस करना, एनालिटिकल एबिलिटी, इमेजिनेशन, सीइंग कॉन्सिक्वेंसेस वगैरह वगैरह. ओके, दैट मेक्स अस डिफरेंट फ्रॉम देम. सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट. एनिमल्स पे तो अप्लाई हो सकती है, लेकिन ह्यूमन बीइंग्स अक्लमंद लोग हैं, ठीक है ना. नेचुरल सिलेक्शन होती है दुनिया में, बहुत जगह हमने देखा है, लेकिन जाहिर है कि ह्यूमन बीइंग्स को अल्लाह ने कहा नहीं, मैंने तुम्हें लैंग्वेज और मेमोरी देकर भेजा है. प्री फ्रंटल कोर्टेक्स डेवलप होता है तुम्हारा, ठीक है. अक्लमंद बनो, जानवर ना बनो, जानवरों जैसी जिंदगी ना गुजारो. तो अल्लाह ने एंजल्स को कहा कि मैंने इसको कुछ नाम बताए हैं, वो नाम अल्लाह ताला ने कहा कि अभी ने बताओ. दैट शोज मेमोरी एंड लैंग्वेज. और ये इतनी जबरदस्त एबिलिटी है ना इंसान की. 10 साल का बच्चा, आपको पता है कि लैंग्वेज सिखाना अपने बच्चे को सबसे आसान है 10 साल तक. उसके बाद फिर वो आहिस्ता आहिस्ता एबिलिटी खत्म होती जाती, कम होती जाती.
یہ ویژن رکھیں آپ اپنے بچوں کے بارے میں کہ 10 سال تک اپنے بچوں کو یا 15 سال تک لینگویجز جتنی سکھانی سکھا دیں، وہ فر یاد کرے گا۔ آپ نے دیکھا ہے بچہ قرآن حفظ کتنی جلدی کرتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کا فرنٹ پورشن آف دا برین ابھی بن رہا ہوتا ہے۔ تو لینگویج ایک بہت بڑا گفٹ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور کتنی لینگویجز ہیں آپ حیران ہو جائیں گے، اور ان لینگویج کی سیمینٹکس کیا ہے، لنگوسٹک کے لوگ بہتر سمجھتے ہیں کہ لینگویج ڈیولپ کیسے ہوتی ہے، لینگویج برین میں کیسے جو ہے وہ ڈیولپ ہو جاتی ہے۔ یہ ایک ایسی سائنس ہے کہ آپ اس کو کھولیں گے تو وہی بات ہے، اللہ کہتا ہے کہ ہم انہیں ان کے اندر سائنس دکھائیں گے until they will know and they will realize کہ yes اللہ تعالیٰ ہے، ان کو پتہ لگ جائے گا۔ اب جب تم نے یہ گفٹ دیکھ لیا جو آدم کو میں نے دیا ہے، اور سون یہ گفٹ باقی لوگ بھی جان لیں گے کہ why he was sent here، کیونکہ جنات کو بھیجا پہلے، ظاہر ہے جنات یہاں کے باسی تھے، ابھی بھی ہیں۔ ابلیس کی نظر جو تھی نا، عزازیل کی نظر، وہ البدایہ والنہایہ اگر آپ پڑھیں، وہ پھر پورا واقعہ مجھے کھولنا پڑے گا کہ جب آدم علیہ السلام کو بنایا اللہ نے، ان کا پروٹوٹائپ بنایا، تو ابلیس عزازیل آیا کرتا تھا، دیکھا کرتا تھا، انسیکیور ہوتا تھا، اس کے مائنڈ میں کویسچنز آتے تھے کہ یہ کون ہے، کیونکہ اس کو سلطان الارض کہنے لگ گئے تھے فرشتے، وہ فرشتوں کے رینک تک پہنچ گیا تھا، ان کے ہینگ آؤٹ کرتا تھا اینجلز کے ساتھ، ٹو پٹ اٹ دیٹ وے، اور he had learned some secrets to travel from heavens to the earth۔ دروازے آپ کو پتا نا، اللہ نے قرآن میں دروازوں کا ذکر کیا ہے، ان دروازوں میں سے آتے ہیں، جیسے اللہ نے کہا نا کہ قیامت والے دن اللہ وہ باب وفتحت السماء فکانت ابوابا، اللہ کھول دے گا دروازے سارے قیامت والے دن، یعنی تمہیں نظر آ جائے گا سب کچھ۔ تو یہ اللہ کے دروازے کیا ہیں؟ اللہ نوز بیسٹ، could be worm holes، portals، اللہ بہتر جانتے ہیں۔ بہرحال عزازیل انسیکیور ہوا، سٹوری یہ ہے جو سٹوری ہمیں قرآن بتا رہا ہے، اور عزازیل نے یہ سوچنا شروع کیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری جگہ، کیونکہ اس کی نظر ارتھ پہ تھی، ارتھ از اے ویری گڈ پلیس ٹو بی ٹو رول، اس نے کہا کہ یہاں پر میری جگہ کہیں کسی اور کو جو ہے وہ پوزیشن نہ مل جائے۔ اوکے، یہ حسد ہے، انا ہے، ایگو ہے، دس از واٹ از مینشنڈ۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، یہ سوال میرے ذہن میں بہت آتا تھا، اس پہ میں تقریباً 5-6 مہینے لگا رہا۔ ابھی سورہ البقرہ میں نے رمضان میں پڑھائی، تو میں نے بہت اسکالر سے پوچھا، ڈاکٹر اسرار کو سنا پہلے، پھر تفسیر ابن کثیر کھولی، تفسیر سعدی کھولی، تفہیم القرآن کھولا، پھر کچھ علماء کے پاس ڈائریکٹ چلا گیا۔ میں نے کہا کہ یہ آرڈر مجھے بنا کے دیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اینجلز کو میں ایک بنانے لگاؤں مخلوق جس کو میں نے خلیفہ بھیجنا ہے۔ اس کے بعد آدم علیہ السلام کو جنت میں بھیجا اور پھر وہاں سے نکال دیا۔ تو یہ شو کر رہا ہے کہ آدم علیہ السلام اپنی غلطی کی وجہ سے وہاں سے نکلے، لیکن اللہ نے پہلے ہی پلان کر لیا تھا کہ میں نے دنیا میں بھیجنا ہے۔ تو یہ مجھے پیسز ذرا جوڑ کر دکھائیں، یہ میں نے پھر علماء سے بات کی، اور ماشاءاللہ آئی فاؤنڈ دی آنسر۔ مجھے اسکالرز نے بتایا کہ یہ اصل میں اس طرح ہے، اور ڈاکٹر اسرار کا بھی اس پہ بڑا اچھا ویو ہے۔ دیکھیں، میری جو اوپینین ہے نا، ضروری نہیں کہ آپ، ہو سکتا ہے آپ مجھ سے کچھ بہتر آنسر فائنڈ کر لیں۔ دیکھیں، اللہ نے ہمیں کچھ باتیں بتائی ہیں، اور اس کو سرچ کرنا، اس کی کھوج لگانا۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ ان کو سروکار نہیں ہے سٹوری سے، ٹھیک ہے، دیسے آمنت باللہ ورسولہ، بالکل ہمیں بھی ایسا ہی ہونا چاہیے، لیکن یہ صرف اس لیے کہ آج جس دور میں ہم رہ رہے ہیں، آپ کو یہ ایگزسٹینشیل کوسچنز آئیں گے، آپ کو یہ پوچھا جائے گا کہ ہم یہاں کیا کر رہے ہیں، ہم یہاں کیسے آ گئے، کیوں آ گئے، واٹس دا سٹوری۔ یہ سٹوری بڑی انٹرسٹنگ ہے، اوکے، اور یہ تھرو آؤٹ ہسٹری چلی آ رہی ہے۔ میرے نزدیک جو کرونالوجیکل آرڈر بنا وہ یہ بنا، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اناؤنسمنٹ کی، دیٹ از دا فرسٹ تھنگ، اوکے، پروٹوکول دینے کے لیے، جیسے ایک کریٹر اپنی ایک خاص کریشن کے پروٹوکول کے لیے اناؤنسمنٹ کرتا ہے تمام مخلوقات کے سامنے کہ میں اب جو بنانے والا ہوں تو وہ ایک خاص کریشن ہے، تم بھی خاص ہو لیکن اس میں ایک اور خاص بات ہے، اور اس کو میں خلیفہ، دیٹ از دی اناؤنسمنٹ، اوکے، اس کو کہتے ہیں ڈیوائن اناؤنسمنٹ کی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسانوں کی کریشن کے بارے میں۔ اس کے بعد پھر ایک اور میرے ذہن میں سوال ہے کہ پھر جو الست ہے سورہ الاعراف میں، ابھی میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں ورس 172 میں، وہ بھی ذرا سنا دیں۔ سورہ الاعراف کھولیں، چیپٹر 7 ورس 172، تاکہ اس کو بھی ہم دیکھیں کہ وہ کیا، واٹ از دی الست ڈیوائن پیکٹ اللہ تعالیٰ۔ اور دیکھیں یہ ٹائپ 3 سیویلائزیشن سے بھی اوپر کی بات، جنت جہاں موت نہیں ہوگی۔ آپ کو پتا ہے آئیڈیل عمر، یہ مچو کاکو کے الفاظ ہیں، اس سے پوچھا گیا کہ واٹ از دی آئیڈیل ایج جس کے بعد آپ سمجھتے ہیں ہیومن بینگز کو بڑے نہیں ہونا چاہیے، تو ہی سیڈ 30۔ میں آپ کو کلپ بھی سنا دوں گا، اس نے کہا 30 سال پیک ایج ہے، آئیڈیل ایج ہے، جب سب کچھ فلی ڈیولپڈ ہے۔ اس سے آگے میں سمجھتا ہوں انسان کو رک جانا چاہیے، یعنی انسان would love to be there 30۔ تو جنت میں 30 سال کے ہوں گے، یعنی حدیث میں آتا ہے۔ اچھا خیر، جنت میرے نزدیک ٹائپ 3 سے بھی اوپر کی سیویلائزیشن، امورٹیلٹی وہاں پہ ہے، پتہ نہیں کیا کیا وہاں، موسم وہاں کا ذکر آتا ہے، وہاں کے ریورس کا ذکر ہے، بہت کچھ ہے، سائنس از ٹرائنگ ٹو کیچ اپ۔ اب
اللہ نے ہمیں وہاں کا ایک نظارہ بھی دکھا دیا, آدم علیہ السلام کو جنت کا ایک نظارہ بھی دکھا دیا. اس پہ خیر کچھ ڈفرینس آف اوپینین ہے. ڈاکٹر اسرار کی رائے کہ اللہ نے آدم علیہ السلام کو اس جنت میں نہیں بھیجا تھا جو جہاں پہ قیامت والے دن بھیجنا ہے, وہ ایک اور بیچ کی جگہ تھی. یہ کچھ مفسرین کا کمنٹ ہے, لیکن اگین لیٹس ایگری وہاں بھیجا تھا, کیونکہ میجورٹی کا اوپینین اور ہیوی اوپینین یہی ہے کہ وہاں بھیجا تھا. اس کے بعد پھر وہاں پہ ایک ٹری تھا, اس سے منع کیا, یعنی یہاں سے شو کیا کہ سیلف کنٹرول انسانوں کا ایک ایشو ہے. سیلف کنٹرول شروع سے انسانوں کا ایک ایشو ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جب بنایا, اللہ تعالیٰ نے ظاہر ہے کہ ایک مقصد کے لیے بنایا, ہمیں کوالٹیز بھی بہت زیادہ دی, لیکن ظاہر ہے کہ کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں جو انسان کو ٹیسٹ کرتی ہیں, ٹرائی کرتی ہیں, انسان کی فری ول چیک کرنے کے لیے. اگر سیلف کنٹرول ویک نہ ہوتا تو ہماری فری ول کیسے چیک ہوتی؟ اینی وے